ناظرین بقا نیوز کی جانب سے ہم ایک اور اپڈیٹ سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ شہر کراچی میں بدعنوان پولیس افسران کے خلاف کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے۔ تفصیلات کے مطابق ایڈیشنل آئی جی کی جانب سے شہریوں کے اغوا، بدعنوانی اور دیگر غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث 3 تھانے دار برطرف کر دیے گئے، جبکہ 1 سب انسپکٹر کی تنزلی کی جا چکی ہے۔ تفصیلات کے مطابق برطرف سپاہی ایس ایچ او ارشاد جٹ نے کورنگی سے 3 شہریوں کو حراست میں لے کر ہیپ سے بیجا میں رکھا اور ان سے بھاری رشوت طلب کی تھی، جبکہ عدالتی حکم پر ان شہریوں کو بازیاب کرایا گیا تھا، جس پر ایڈیشنل سیشن جج جنوبی نے تحقیقات کر کے کاروائی کا حکم دیا تھا۔ ارشاد جٹ نے بلال کالونی کے رہائشی قیصر خان کو حراست میں لیا اور 2 روز تک غیر قانونی حراست میں رکھ کر بے حد تشدد کیا تھا اور رہائی کے لیے 10 لاکھ روپے کی رشوت بھی طلب کی تھی، جبکہ رشوت نہ ملنے پر قیصر خان کو اسلحے کے کیس میں ملوث کر دیا گیا تھا۔ ضمانت ہو جانے پر قیصر نے اینٹی کرپشن پولیس میں درخواست دی اور ہائی کورٹ نے بھی مذکورہ افسر کے خلاف تحقیقات کا حکم دیا تھا، جبکہ الزام ثابت ہو جانے پر ارشد جٹ کو اس کے عہدے سے برطرف کر دیا گیا اور برطرفی کے لیے نوٹیفیکیشن عدالت میں بھی جمع کرا دیا گیا۔ بری اسنا کراچی پولیس چیف مشتاق احمد مہر نے بدعنوانی، اراضی قبضے اور دیگر سنگین الزامات پر ایس ایچ او قائد آباد عصمت اللہ مروت اور سابقہ ایس ایچ او پیر آباد عبد المعید کو بھی برطرف کر دیا، جبکہ 1 سب انسپکٹر کی تنزلی کر کے اس کو اے ایس آئی مقرر کیا گیا ہے۔